ਵਾਲਾ ਬੈਠੇ ਹੋ ਫਰਮੇਂ ਨ ਮਹਮਲ ਦਾ ਲਾਲ ਹਟਾ ਸੱਜੇ ਦੇਖ ਨਸਰਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹਾਂਦੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਜਵਾਨੀ ਮਾਣੇ ਮੇਰੀ ਧੀ ਖੱਬੇ ਦੇ ਬਨੀ ਤਮੀਮ ਦਾ ਮਹੱਲਾ ਏ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇ ਕੇ ਕੂਫੇ ਦਾ ਸਦਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਿਹੜੇ ਧੀਆਂ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜਾਏ ਅੱਠਵੀਂ ਗਲੀ ਚਲੀ ਆਏ ਅਲੀ ਮਹਾਰ ਛੋੜੀ ਅਲੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤੁਰਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀ ਲੈ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕਿਆ ਦੇ ਮੇਰੀ ਧੀ ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਿੱਥਾਂ ਪਰਦਾਦਾਰ ਬਹਿ ਬਹਿ ਕੇ ਤੁਰਦੇ ਜੀ ਬਾਈ ਜੀ ਬਾਈ ਜੀ ਜੀ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇ ਕੇ ਕੂਫੇ ਦਾ ਵੱਡਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ ਤੜਫੀ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਦਰਬਾਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮਹੱਲੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕੋਲ ਸੀਨੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਧੀਆ ਅਲੀ ਦੀ ਰੋਂਦੇ ਡਾੜੀ ਪੁਸੀਏ ਫਰਮੇਂਦੇ ਨਾਲ ਧੀ ਬਣ ਕੇ ਆਈਏ ਕਾਲ ਪੋਤਰ ਬਣ ਕੇ ਆਸੇ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਈਏ ਕਾਲ ਭਰ ਜਾਈਆਂ ਨਾਲ ਆਸੇ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਰ ਬੈਠੇ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਦਰ ਆਇਆ ਕਿਬਲਾ ਉੱਠ ਬਹਿ ਗਏ ਬੀਬੀਆਂ ਲਹਿ ਪਈਆਂ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਮਾਂ ਪਹਿਲੇ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਤਾ ਬੀਬੀਆਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਅੰਮਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਰ ਬੈਠੀ ਉਹ ਤੂੰ ਸਮੇਂ ਲੋ 100 ਜਨਾਲੀ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੀਤੀ ਅੱਗੋਂ ਅਲੀਏ ਪਿੱਛੂ ਧੀਆਂ ਵੱਡੀ ਧੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਖ ਆਲੀਆ ਇਹ ਹੁਜਰੇ ਨੀ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਵੀ ਚੁਣ ਗਏ ਇਹ ਹਸਨ ਦਾ ਹੁਜਰਾ ਹੀ ਇਹ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਇਹ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਹੁਜਰਾਂ ਦੇ ਅਲੀ ਨਾ ਚੈਨ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਜਰੇ ਨਾਧੀ ਚ ਗਿਰ ਲਈਏ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਵਾਰ ਹੀ ਰੋਵੇਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਲਫਜ਼ਾ ਦਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਭਾਵੇਂ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਰਮ ਕਰੇਂਦੀ ਆਈ ਪਿਓ ਤੋਂ ਡਿੱਠੇ ਪਿਓ ਦੀ ਡਾੜੀ ਚਮਕਿਆ ਦੀ ਬਾਬਾ ਗਾਵੀ ਦਾ ਹੁਜਰਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਵਾਹ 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 ਅਲੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲਾ ਹੁਜਰਾ ਬਾਸ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲਾ ਹੁਜਰਾ ਮੈਂ ਗਿਲਸ ਤੁਸਾਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਅਲੀ ਦੀ ਡਾੜੀ ਪੁੱਸ ਗਈ ਏ ਫਰਮਿੰਦਰ ਆਲੀਆ ਮਦੀਨੇ ਤੋਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਹੁਜਰੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰਾਂਦੀ ਆ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਹੁਜਰੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਉਂ ਰਾਂਦੀ ਆਦੀ ਆ ਬਾਬਾ ਉਹ ਮਦੀਨਾ ਆਈਏ ਕੂਫਾ ਏ ਓ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਬਹੁ ਵੱਡੀ ਪਰਦਾਦਾਰ ਜਦਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਆਈਆਂ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਦੇਰ 'ਚ ਬਹੁ ਰਸ਼ ਥੀ ਗਏ ਬਾਬਾ ਰਸ਼ ਕੂਫੇ ਦੀਆਂ ਵਸਦੀਆਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਔਰਤਾਂ ਰਸ਼ ਕੀਤਾ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਤਲੀਆਂ ਟੇਕ ਉੱਠੀ ਅੰਮਾ ਜੀ ਆਖੀ ਅੰਮਾ ਅੰਮਾ ਬਾਬੇ ਕੁਆਕ ਨਾ ਕੁਆਕ ਘਰ ਵੱਲ ਵੰਨੇ ਲੰਮੇ ਕੋਈ ਰਸ਼ ਡਿੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਏ ਉਹ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਤੀ ਵਾਹ ਭਾਵੇਂ ਜੋ ਅਲੀ ਆਈ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਇਸ ਮਾਈਆਂ ਜੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਣ ਘਰ ਵੱਲ ਵੰਨੋ ਮਗਰੇ ਬੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਹੇ ਮੌਲਾ ਸਾਂ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨ ਆਏ ਅਲੀ ਆਦ ਮੈਂ ਖੁਦ ਕਰਵੈਸ ਮਗਰੇ ਬੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਲੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਘਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੋਏ ਫਿਜ਼ਾ ਇਤਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਕੂਫੇ ਦੀਆਂ ਵਸਤੀਆਂ ਵੱਧ ਆ ਗਈ
ਅਲੀਆ ਦੇ ਆਲੀਆ ਕਿਨ ਗਈ ਆਪਣੇ ਹੁਜਰੇ 'ਚ ਫਿਜ਼ਾ ਭੈਣ ਚਰਾਗ ਚਾੜ ਜਿਹੜੇ ਧੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਅਲੀ ਦੇ ਸੱਜੇ ਹੱਥ 'ਚ ਚਰਾਗ ਕੂਫੇ ਦੀਆਂ ਮਸਤੀਆਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਓ ਫਿਜ਼ਾ ਭੈਣ ਤੂੰ ਹੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਲੀਆ ਦੇ ਹੁਜਰੇ ਚਲੀ ਆਏ ਆਲੀਆ ਸਲਾਮ ਮੁਸੱਲਾ ਛੋੜਸ ਬਾਬਾ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਫਰਮਿੰਦਰ ਆਲੀਆ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਆ ਬੀਬੀ ਨੇੜੇ ਆ ਖੜੀ ਚਰਾਗ ਧੀ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਲੀ ਨੱਪ ਫਰਮਿੰਦਰ ਕੂਫੇ ਦੀਆਂ ਵਸਤੀਆਂ ਗੌਰ ਨਾਲ ਖੋਈਆ ਮੇਰੀ ਵੱਡੀ ਧੀ ਇੱਕ ਸੁਜਾਣੋ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਈਏ ਕੱਲ ਭਰ ਜਾਈਆ ਨਾਲ ਸੀ ਸੈਦ ਅੱਜ ਧਿਆਨ ਕਰਾਏ ਪੱਥਰ ਨਮਰਾਏ ਯਾਰ ਤੁਸਾਂ ਵਸਤੇ ਰਹੋ ਬਾਈ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਪੀਉ ਦੇ ਹੱਥ ਮਿਨਸ ਬਾਬਾ ਕਿਉਂ ਮਰੇ ਸਨ ਪੱਥਰ ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਥੋੜੇ ਬਿਰਾਏਨ ਹਾਏ ਫਰਮਿੰਦਨ ਅਮੀਰ ਗਰੀਬ ਗਰੀਬ ਅਮੀਰ ਸ਼ਰੀਫਾਂ ਤੇ ਵਕਤ ਆਵੈਂਦੇ ਰਹਿੰਦ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀਏ ਤੂੰ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀਏ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਤੇ ਵੀ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤੇ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਈ ਹੈ ਯਾਰ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਅੰਮਾ ਦਾ ਤਾਂ ਬਿਰਾ ਕੋਈ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਨਾ ਲਭਾਵੇਂ ਮੇਰੇ ਸਤਾਰਾਂ ਬਿਰਾਏ ਨਾ ਮੈਂ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਭੈਣਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਅਲੀ ਚਾਦਰ ਤੇ ਬੋਸਰੇ ਕਿਆ ਜੇ ਫੇਰਾਵਾਂ ਦੇ ਮਾਣ ਨਕਾਰ ਹੁੰਦੇ ਆਰਜ਼ੀ ਮਾਣ ਫੇਰਾਵਾਂ ਦੇ ਆ ਵੈਂਦੀਆਂ ਹਨ ਤਨਹਾਈਆਂ ਆ ਵੈਂਦੇ ਨ ਵਕਾ ਸ਼ਰੀਫਾਂ ਤੇ ਹਨ ਚਾਦਰ ਜ਼ਾਦੀਆਂ ਯਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਛੜੇ ਜਿਵੇਂ ਜਾਨੀ ਫੇਰਾ ਰੱਖ ਦਿਓ ਆਵੇ ਵਕਾ ਸ਼ਰੀਫਾਂ ਚੇਨ ਚਾਦਰੋ
مکہ شریف جن چاند روزا دیاں دار بہ گئے ہوندے عرضی مان بھراوا دے آویندیاں ہیں تنہائیاں آویندن وقت شریفاں جن چاند روزا دیاں پرددار بہ گئے میں صدقے تھی وہاں اور تاتے کوئیں پتھر مرے سن تیرے لال حسین جڑی آدھی اے نمارو اسا نبی دیا دیا ہے آدھی اے نمارو اسا محمد دیا دیا اور تا تے کوئیں پتھر مرے سن تیرے نال حسین چار سال پاک شہزادیاں رہیں کچھ کوفہ دی تقریباً کوفہ دیا عورتوں کو علی دیا دھیاں قرآن پڑھائے قبلہ تفسیر پڑھائیے نانے دی شریعت دسیے چار سال رہیں سن 40 ہجری ایو رمضان والا چند فلک تے چڑھے تو سن چپ کر گئے وے ہر کہیں ڈٹھے جویں بتول دیاں دھیاں ڈٹھے میں کہیں نہیں ڈٹھا ہک بئی تے گل بئی پیاں نے عام بیبیاں نہن بتول زادیاں ہن بھینی ہک بئی دے پاسے لے کے آدیاں دعا منگو شالا ایو چند خیر دہو بزرگان گرامی زندگی دا آخری رمضان میرے مرشد علی دا ایندی ترتیب میرے مولا انتی پہلی رات پتراں دھیاں کو اکٹھا کیتا ترتیب دتی تے میں سحری کرے سا حسن کول افطاری کرے سا حسین کو سحری میں کرے سا قاسم دی ماں کول افطاری میں کرے سا علی اکبر دی اما کو
یہ ترتیب دیتی میرے مرشد علی رمضان 18واں روزہ ہے اج 19 آئی کل والا نہیں 40 ہجری دیگر دا ویلا مرشد علی دی چھوٹی شہزادی میری پاک بی بی بیٹھے مسلے تے ان کی بلا دست دعا بلند کی تے نے میرا اللہ پتر نہ وی دتا ایک دھی دتی ہو گیا جیڑی اج ونیا میرے بابے کول اکو آخیا بابا اج والی افطاری اساں غریب اندر ہلے کار دھیاں والے بیٹھے ہو کائنات دا امام دھی دی گل سندا ہوندا کنڈ والے پاسو سیدہ آ کھڑا مرشد علی سجا ہتھ دھی دی چادر تے رکھس فرمیندر میری دھی تیری دعا میرے اللہ مستجاب کر چھوڑی اج تو بعد تیرے بابے جتنی افطاریاں کرنی ہیں نوئی تیرے کول جتنی سحریاں کرنی ہیں نوئی علی تیرے کول کرے سا. اچھا دھیاں والے بیٹھے ہو میری ڈو ہن دھی نال بندہ ہس کے الاپ ہوئے نا ایویں خوش تھی کے الاپ ہوئے نا دھی نال دھی خوش تھی ویندی پوری حویلی چ دسے سی سب تو زیادہ پیار بابے دا میرے نال میری سائن حویلی ٹردی ودی کہلے آلیہ دے کول ون باندی کہلے بھریائیاں دے سامنے آدھی آج تو با جتنی افطاری ہیں بابے میرے کول کرنی ہیں جتنی سحریاں ہیں بابا میرے رلے کرے سی بابے میرے ہوتے مہربانی فرمائیے میری سین افطاری دا سامان اکٹھا کرن لگ گئی کائنات دے امام مسجد کوفہ خوش نصیب لوگاں کو مغرب عین دی نماز پڑھائی خوش نصیب ہن جڑے علی دے پچھو پڑھدے آ یار میں تو چپ کر گئی ہیں کہ قبلہ سید بیٹھے پیش نماز ہے اگر اتھاں ہوئے نا کوئی غیر سید پیش نماز تے اتھاں ہی کہیں لے سید بادشاہ ونے بندے خوش تھی کہ آدن یار اوہی پیش نماز تا بہت اچھا ہے آج اساں سید دے پچھو جمعہ پڑھے تے اتھاں کوئی مجتہد تشریف گھنا ہوئے بندے اعزاز سمجھے سے نہ اساں مجتہد دے پچھو نماز پڑھیے تے جڑے مرشد علی دے پچھو پڑھ دے آن کیرے خوش نصیب مل جا علی نماز پڑھا کے گھر وچ تشریف فرما ہوئے افطاری علی گھر آ کے تے دھی دے رلے آدھے ہیں ڈھیر ساریاں نعمتاں بی بی پاک رکھیں مرشد علی نمک نہ روزہ افطار فرماوے نا تھوڑا جیا پانی ادھا پھلکا جواں دی روٹی علی کھادی دھی جو ہائی قدمین تے ہتھ رکھ کے دی بابا اے دودھ دے رجب دے روزے رکھے وے شابان دے رکھے وے اج رمضان دا 18واں روزہ ہے بابا میرا دل لئی تساں اے دودھ پیوا علی فرمیندا میری دھی رکھ چا بابا سہری ہے لیکن سو علی یاد ہے اللہ جیندا مقدر بنائے اوہ گھنسی اللہ جانے تو کے بیٹھا سن دے میری سائن لوتھ لکھ چھوڑا بی بی آدھی بابا پہلے سمدا تو کوئی نہیں آج ساری رات بابا نہیں ستا پوری رات کائلے حسن دا منہ چم دے کائلے ستے ہوئے حسین دا گل چم دے چھوٹی بی بی آدھی میں دیکھ دیاں کائلے میری بہن دیاں کسنیاں چم دے بی بی آدھی اچانک میں ڈٹھا ہے سارے بوئے تے دستک ہوئی ہے بی بی آدھی میں کو نیندر نہیں آدھی اچھا تو سن تجربہ کرائے اللہ نہ کرے پیو یا بھرا دے سیرج درد ہوئے نا تے فاصلہ ہزار میل دا ہوئے دھیاں کو تے ماما کو نیندر نہیں آدھی اے عام دھی نہیں بطول دی دھی آئی میں صدقے تھی ماں
کی بلا مول صاحب بی بی آ دیئے میں در تے آئیاں میں اندر کھڑیاں میرا بابا بہر گئے میں سن دی کھڑیاں چار پنج جان سار صحابی میرے پیو دے جہاں دے وچ ابراہیم بن مالک اشتر عبداللہ بن نفیف دو چار بے معتبر نام انہاں گھوڑاں دیاں زینہ چھوڑیاں علی دے ہتھ چوں میں نے عبداللہ ابن نفیف اگاں ودھے آدھے یا علی جی عبداللہ یا علی اج رات اساں تیرے گھر دا پہرا ڈسو علی آدھے وجہ کے یا علی سکو مخبراں دسے کچھ بندے تارے قتل دا ارادہ گھن کے کوفہ شہر وچ آ گئے یا علی سا کو گھر سکون نہیں آندا علی فرماندا ہے عبداللہ تو سمجھو اپنے گھر عبادت کرو اپنی دھیاں کول بن کے رہو میری حفاظت واسطے میرا اللہ کافی تو سا چپ کر گئے وے قبلہ صاحب مقاتل لکھتن ساسا بن سہاؤن اگاں ودھے علی دے ہتھاں تے بوسا دے کے دے یا علی اے جڑے ڈیں دا رمضان دا چن ڈٹھے جہاں تو سا خطبہ لین دے وے میرا دل کردا ہے میں دیواراں ٹکر مارا یا علی کل والے خطبے تو سا فرمائے اساں تو گزارش کیتی ہے یا علی تواری داڑھی داڑھی سفید تھی گئی ہے مہربانی فرماؤ خضاب کرو تو سا فرمائے ہر کوئی خضاب کرے سی علی دی داڑھی علی دے سر دے خون نال خضاب تھی سی یا علی کیو جیاں گلاں کردے ہو یا علی سا کوئی میں لگدا ہے کل تساں حسن امام کو وصیت نامہ لکھا چھوڑے تارے بچڑے دی میں تو سمس یا علی سا کو لگدا ہی میں ہے سا کو کلا پیا کریں نے فرمایا سا سمجھو اپنے اپنے گھر آرام کرو میرے واسطے میرا اللہ کافی بی بی آدھی ساری رات بابا نہیں ستا دھلی ہوئی رات میں ڈٹھا میرا حسن بھرا ہے اماما کھول کے گالی سے بابا بابا کر کے اٹھے اویلے بابا سنٹر حویلی کھڑا آئی حسن بھرا آ کے بابے دے گل پئین بہیں ہتھاں تے بوسا لے کے آدھے بابا میں خواب ڈٹھا ہے میں کو تعبیر دو پر میں نے حسن تو بطول زیادہ ہیں تو امام ہیں تو رسول دا پتر ہیں کیڑی تعبیر ہے جیڑی تو نہیں جاندا آدھے بابا آج تو سمے کو تعبیر لے ہو پر میں نے حسن دسا خواب کیڑا جٹھائی آدھے بابا میں جٹھے دین دا کعبہ ڈھائے گئے نانے دا تاج لکھا ہوئے اما دے وال کھلے ہوئے بی بی آدھئے میرے بھیرا کو بابے ہاں نہ لے فرمین حسن وقت پہلے میری آدھئیاں کو بے آرام نہ کر تو ہی جان دا ہے میں ہی جان دا بی بی آدھئے سہری دا ٹائم ہویا بابے سارے نال سہری کی تھی بابا مسجد تو ٹورن لگے غازی بھیرا کو بابے سلے فرمین عباس آج ڈالی نماز تائیں گھر پڑھنی غازی سر جو کہا کیا دے بابا توارے پیچھوں نپڑا بابا اے سن دے تو بائی ہاوے ساسا پیا دے سیندہ آئی توارے قتل دا ارادہ گھن کے لوگ کوفہ چاہ گئے بابا میں توارے نال مستج نمنا فرمیدن حسین عباس آج میرے تو زیادی ضرورت تیلی تیلیاں بھیڑی کوئے آج تائیں گھر رہا بڑے میں بسم اللہ کراؤں بی بی آدھئے بابا ٹوراں لگے بابے سارو رٹھائی میں ہے جنا بابا دور دا سفر ونے آن بابا ہی میں دہد آئی بابے سا کو پیار کیتن بی بی آدھئے بابا ٹوراں لگے سارے گھر ویت پالتو بدخا ہیں اللہ جانے کتھیں پر پھڑکے نیا ہی کہا کہ بابے دی ابا سجوں نہ پی بھئی کھبوں نہ پیئے اپنی زبانی چیخہ مرین دیا ہیں ملوم تھیندہ یادھین اجالی نماز گھر پڑھ
یار تارے بچڑے جیویں تساں سونے رہو پیو اللہ میرے بھائیاں دا اے پر خلوص اے تمام قبول فرماوے بڑی سونی صفے عذاب وچھائی نے بی بی ا دیے باب شفقت دا ہاتھ بدخاں تو پھیرا میرے پاس دیکھ کے فرمایا نے میری دھی انہاں کو پانی تے دانا ٹائم تے دیویں میں کہ بابا ایلاں دیاں بدخاں دیاں تلا پارتا لیندے آوے جلا لمبا سفر ونجوا فرمیندے نے ہنے پتا لگ ویسی ہے بی بی ا دی اتنے تک بابا جائیں لے ٹرن لگے سارے گھر دی جڑی کنڈی آئی نا دروازے والی کیولا مولوی صاحب اے صاحب مقاتل لکھ دین اے مولا علی دی ابا نال پھس گئی میرے مولا اوکھی چھڑوائی ابا بی بی ا دی جائیں لے کنڈی پھسیے میں بابے دی ابا نہ پیے میں کہ بابا کائنات دی ہر شے جو تے کو آدھی پئی اج والی نماز گھر پڑھ میں صد کے تھی وا فرمیندے میری دھی تیرے بابے دا اج وعدے والا نہیں آ گئے شالا تو سمجھتے رہو بی بی ا دی اسا اپنے اپنے حجر مصلی وچھائیں بابا مسجد وچ گئے شیا تیرے امام مسجد چائے ای لانتی صف وچ ولٹ پیا مسجد دی صف وچ لکو ہویا علی کو پیر دی ٹھوکر ماری ای اٹھی کھڑے کمبن لگ گئی ایندے جسم وچ لرزہ پے گئی علی ا دے ابن ملجم نحوست مسجد دی سمنا نالے تو شیطان دی سوت ستا ہوئیں الٹا کیوں ستا پیئیں آدھے یا علی درینا حسرت آئی علی دے پچھو نماز پڑھا علی دی رونے لاڑی پس گئی فرمین دھیان نال پڑھیں پردیسے میری دھیان دے وال نہ کھلاویں شالہ توارے بچڑے جیویں یا علی نہیں حسرت آئی فرمیندن میرے ریکھ میں علی آ جتھو ٹرائیں علی جان دے جیڑا رستہ آئے علی جان دے جیندے گھر راتی ری ہے علی جان دے جیڑی غرض ہے علی جان دے جیڑا بندہ تک مسجد وچ پہنچا گئے علی جان دے مگر میں عادل امام ہاں تے اجا جرم نہیں کیتا جرم تو پہلے علی تے کو سزا نہیں دیندا پڑھے نماز دھیان نال چپ کر گئے وے اچھا بزرگان گرامی پہلے اذان مؤذن دیندے ہیں میرے مرشد علی دی مسجد اج علی اذان علی دتی جڑے جوان بیٹھے ہو دو اذان ایو جی ہیں جڑیاں شیعہ کو معاشر تے نہیں بھول دی ایک 40 ہجری کوفے چ مرشد علی دی اذان ایک 60 ہجری دا محرم کربلا دے ٹبا چہلی اکبر دی اذان جڑے چپ کر گئے ہو علی اکبر دی اذان واسطے تے بندے ساری ساری رات جاگ دین ساریاں دھیاں تے بھینی دیاں بابا منتا ہونیاں میں اللہ میں کو بھرا دے میں ڈاویں والی رات ساری جاگ سا تے ذاکر اذان اکسی علی اکبر دی سنت ادا کرے سی میں سن سا ہوندی نا بابا منتا لو اذان نہیں بھول دیاں پہلی اذان ہے جیڑی علی آپ دتی زندگی دا کوئی پتہ نہیں سن مجلس علی گلدستے اذان تے آئے علی پہلی تکبیر بلند کی تھی علی یاد اللہ اکبر تسا چپ کر گیا جی مسلے تے چھوٹی بھین بیٹھی آئی تلیاں ٹیک اٹھیے وڈی دے گل بھائی پا گیا جی مسلا چھوڑ بابے دی اذان سن آدھی ایویں لگدا ہے
بسم اللہ جڑے زوارو ہاتھ کھڑا کرو بابا زوار ہے کوئی مجمع الحمدللہ بھائی بیٹھے ہیں اے مسجد کوفہ اے مرشد علی دا گھر اہی دیوار نال دی آنکھ علی دوجی دفعہ کہ اللہ اکبر ولی بھید گل بئی باگیا دین لگدا ہے بابے دی آخری اذان آدیا میریا بھر جائیا کو ساڈا اللہ بھاویں وستے آباد بابا علی اذان مکائی کئی آدن نوافل پڑھن علی لیکن جڑے سارے بزرگ دا کرن میرے استاد محترم وہ فرمیندن واجب نماز ہے نوافل ہر کوئی فردن فردن پڑھدا ہے بابا کوئی اتھاں پڑھدا کھڑا ہے کوئی اتھاں کوئی اتھاں علی محراب مسجد نمازی آ گئے علی دے سیدھے پچھو دو پتر کھڑے امام حسن تے حسین بے بچڑے بھی صف وچ موجود ہیں اے ملعون دا بچہ سیدھا علی دے پچھو آ کھڑے دوجی صف وچ علی نماز شروع کرائی پہلی رکعت علی دو سجدے مکمل کیتے دوجی رکعت واسطے علی اٹھن تکبیرت الاحرام قیام رکوع مومن سجدہ دوجی رکعت دا دوجا سجدہ ہاں ای ظالم کو موقع ملنا ہے ای دو ہتھاں تلوار گھدیے میرے مرشد ساری چوار کیتا ہے علی نے امام دے کئی ٹکڑے تھی گائن علی دا ساری میں کھلا ہے جی میں کاری دے سامنے قرآن کھل دے علی دا ساری میں کھلا ہے جی میں کاری دے سامنے بابا قرآن کھل دے مسجد وچ زلزلہ ہے مسجد کوفہ دے تاک آپس ٹکرائے جبریل منادی کیتی الا قد قتل امیر المومنین بی بی اٹھائیے جتھا غازی مسلح تے بیٹھا بی بی آدیا مسلح چھوڑ بابا مارا گئی بی بی آدی غازی مسلح چھوڑ وہ بھیڑی یتیم تھی گئی یعنی امام حسن امام نال بابے کو پٹی بدھی فرمیدن حسن پٹیاں پیچھے بنے پہلے نماز پڑھا میں بسم اللہ کرا سیدادہ پیش نمازیں میری تائید کریں جیویں آج فضا تے بدلیں جیویں آج آسمان تے بدلیں تاریخ دی کوفے بھی بدلیں ایو موسم آئی جڑا ہن تیرے کولے بجلی چمکدی پئی آئی اے ظالم دا بچہ گلیاں چ بھجدا وتا ہے اک مولا دی پولیس نپ کے علی دے سامنے گھنئی ہے کتے والی کاری دی زبان بہ رہی علی دے مارا ہائی علی دا جرم دس اے آدھے یاری میں تسا پانی پلا غازی تلوار لم کی تھی آدھے ظالمہ ساریاں بھینی دیوال کھلا کے پانی منگ رہے ہیں
علیہ دے غازی پانی نہیں میرے قاتل کو شربت پلا میں بسم اللہ کراں راضی راسو بابا راضی راسو بھائی راضی راسو گھناو میرے مولا دا جنازہ میں ایک بند پر دے آج وچ کوفہ دے مک گئی ہے میری سین دی پیکی آسے لگی ضرب امیر کوئے سر دے وچ تھئی کول کہنا جنازہ بابا گھنا چلیا بڑا چلو بارہ گھنا کرو لگی ضرب امیر کوئے سر دے وچ تھئی کول کہنا سن بھائی راضی راسو بابا ہر دھی دل دی آس ہوندی ہے پیرین فطر دی آندی جو منگ شام کو بابا دیسی ہتانگ دھیا کو Hey!